औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हसीब अहमद खान और फ्रीलांसिंग विद हसीब यूट्यूब चैनल में आपको वेलकम करता हूं। आज की इस वीडियो में मेरे साथ मौजूद हैं तारिक इकबाल खान न्याजी। मैं सबसे पहले इनका शुक्रिया अदा करता हूं एज अ रिलेटिव और एज अ फैमिली मेंटोर। चूँकि आपको पता है मियाँ वाली में हमारी जितनी भी फैमिलीज़ हैं उनको फ्रीलांसिंग की फ़ील्ड में और स्पेशली ऑनलाइन फील्ड में एक न्यू बिगिनर जो होता है काफ़ी ज़्यादा मसाइल होते हैं। तो तारिक इकबाल खान न्याजी, मैं इन्हें सर भी कहता हूँ और रिश्ते में हमारे मामू जान भी लगते हैं। इन्होंने ना सिर्फ मेरी कैरियर काउंसलिंग में हमारी मदद की और फ्रीलांसिंग के कैरियर में मेरी जितनी भी सपोर्ट है, जितनी भी मोटिवेशन, वो इनकी ही देन है। तो सबसे पहले मैं इनका एक बार फिर शुक्रिया अदा करता हूँ कि आपने हमें टाइम दिया। तो आज का हमारा टॉपिक ऑफ डिस्कशन है फेथ एंड फ्रीलांसिंग। तो हम इसी मौजू के ऊपर बात करने वाले हैं। हमारे सर तारिक इकबाल खान न्याजी हमारे साथ मौजूद हैं, तो मैं गुजारिश करूंगा उनसे कि वो इस टॉपिक के ऊपर अपनी जो है लबकुशाई करें और हमारे जितने भी देखने वाले हैं उनको इस चीज़ के बारे में आगाह करें। क्योंकि यूट्यूब पर जितने भी मेंटोर्स हैं वो ये तो सिखा रहे होते हैं कि आपने फ्रीलांसिंग किस तरीके से करनी है, आपने पैसा किस तरीके से कमाना है, लेकिन एज अ मुस्लिम जितने भी मुसलमान कम्युनिटी इस चीज़ को कर रहे हैं, प्रैक्टिस कर रहे हैं, उनको ये नहीं पता कि फ़ेथ हमारा इस्लामी नज़रिया इसके बारे में क्या कहता है। तो इसी हवाले से हमारे जो सर यहाँ पर मौजूद हैं उनसे मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि अपने देखने और सुनने वालों को इस चीज़ के बारे में आगाही दें। तो सर प्लीज़। बहुत शुक्रिया आसिफ खान, आपने हमें बुलाया यहाँ पे और एक बहुत ही अहम जो है नज़रिए पे बात करने के लिए आज की ये इस सेशन का आपने इनेकाद किया। आसिफ खान, सबसे पहला बीइंग मुस्लिम हमारा जो इस्लामी नज़रिया है ना, इस्लामी नज़रिया माईशत, जहाँ हमारा इस्लामी नज़रिया मुआशरत है, ऐसे ही इस्लामी नज़रिया माईशत भी है। तो सबसे पहला नज़रिया जो है हमारा वो फेथ एंड जो है ना, किसी भी कारोबार में हम सबसे पहले फ्रीलांसिंग को फिजिकल एक तिजारत, कारोबार या मुलाजमत के पर्सपेक्टिव से देखते हैं कि फ्रीलांसिंग एक कारोबार है, ठीक है। इसका फिजिकल जिस्मानी कोई वजूद नहीं होता, लेकिन कारोबार है। तो जो कवानीन, जो अखलाकियात आम कारोबार के ऊपर लागू होती हैं वही इसी के ऊपर लगती हैं। इसमें आपकी फ्रीलांसिंग की सर्विसेज हैं, आपकी आप अपनी कोई महारत, अपनी कोई स्किल जो है वो फरोख्त कर रहे हैं, फ्रीलांस कर रहे हैं उसके ऊपर वही कानून लगते हैं, वही एथिकल प्रैक्टिसेस हैं इसकी। तो जो फेथ है वो हमेशा इस्लाम में सबसे ऊपर होता है। फेथ क्या है? ईमान और यकीन कि अल्लाह मेरा मालिक है, खालिक है, वही मेरा राज़िक है। रिज़्क उसने देना है, मुझे जहां मैं बैठा हूं यहाँ पे भी उसने देना है, और अगर मैं पहाड़ की चोटी पे पहुंच गया हूं, जो उसने मेरे लिए लिखा है पहुंचना है मुझ पर। तो ये फेथ है कि रिज़्क अल्लाह की तरफ से आना है। इसी इस्लामी मईशत, इसी फेथ में जो मईशत का पहला जो नुक्ता है वो है हमारा कि मैं ये कमाई कर रहा हूं, इस कमाई के पीछे मेरे दो नजरियात हैं। क्या है कि एक तो मुझे इन रिटर्न मुझे कमाई, पैसा मिलने वाला है, ये पहला, ये हर इंसान के दिल में होता है। कोई भी काम करना शुरू करता है तो इस नजरिए से इससे मुझे दौलत मिलने वाली है, मुझे कमाई मिलने वाली है। लेकिन इस्लाम इसके साथ एक बहुत ही अच्छा सा अपना एक नजरिया डाल देता है, और वो है खिदमत। यानी आप कमाई तो कर रहे हैं, अपने जो गाहक हैं, आपके जो कस्टमर हैं, आप उनकी फलाह, उनकी आसानियां, उनकी खिदमत का नजरिया लेके निकलेंगे तो फिर आपकी मईशत तो बेहतर होगी, आपका पूरी मुआशरत जो है वो बेहतर होना शुरू हो जाएगी। मईशत इस तरह फैलती है। हम अपने असलाफ की तरफ देखते हैं, जो हमारे बड़े बड़े तजार हज़रात गुजर चुके हैं इस्लामी दुनिया में। हज़रत अब्दुर्रहमान बिन औफ रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, हज़रत उस्मान गनी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, अब उनके वाक़यात को देखें कि उनकी मईशत क्या थी। कि वो पहले गाहक, अपना जो उनका गाहक होता था, पहले उसकी फलाह चाहते थे, उसकी खिदमत का जज्बा था, फिर उनको इन रिटर्न जो है रकम मिल रही थी, उनको दौलत मिल रही थी। तभी तो उनका पहला ऊँट मदीने में आता था और पिछला ऊँट जो है अभी शाम की सरहद में होता था।
تو یہ وہ نقطہ تھا اسلامی معیشت کا کہ آپ اپنی دولت کے نظریے میں صرف دولت نہیں رکھنی کہ میں نے کمائی کرنی ہے، بلکہ آپ نے اس کے ساتھ خدمت، فلاح، آسانیاں رکھنی ہے، تو انشاءاللہ آپ کی معیشت پھیلنا شروع ہو جائے گی۔ ہم نے کسٹمر کی نیڈز کو دیکھنا ہے یہاں پر بیسیکلی۔ بالکل، ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ اس کے لیے ہم کتنی اچھی چیز، کتنی معیاری چیز اس کے لیے آسانیوں میں اور خدمت کے لیے پیدا کر رہے ہیں، تاکہ وہ جتنا ہمیں پے کر رہے ہیں اسے لگے کہ جتنا میں نے پے کیا ان ریٹرن مجھے اسی حوالے سے کوالٹی آف ورک جو ہے وہ مل رہا ہے فری لینسر کی طرف سے یا جو بھی وہ سروس پرووائڈ کر رہے ہیں۔ بالکل۔ اچھا، اسی کے حوالے سے آپ کو میں ایک حدیث کا جو ہے مفہوم بتاتا چلوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب آپ ماپ تول کرنے لگو، یعنی ترازو آپ نے پکڑا ہوا ہے، ترازو لازمی نہیں کہ آپ نے پریکٹیکل وہ ترازو ہے، آپ لین دین کو لے لیں، آپ اپنے کسٹمر کے ساتھ نیگوشیشن جو کر رہے ہیں، تو ہمیشہ دیتے وقت اس کا پلڑا بھاری رکھو، ڈنڈی جو ہے ترازو کی اس طرف جھکی ہونی چاہیے، آپ ان کے ساتھ نرمی کرو۔ تو یہ اسلامی معیشت کا نظریہ ہے کہ آپ اس کے ساتھ خدمت اور فلاح کو دیکھ رہے ہیں۔ یہ اسلامی معیشت کا پہلا فیت اور فری لانسنگ کا پہلا نظریہ ہے کہ آپ کا فیت جو ہے اللہ پہ جب ہوگا کہ اللہ مجھے رزق دینے والا ہے، میں اپنی کمائی کے ساتھ ساتھ اپنے کسٹمر کی فلاح بھی چاہ رہا ہوں۔ ابھی ہم آ جاتے ہیں اسی فیت کے اگلے نظریے کے اوپر کہ جب آپ اللہ کے اوپر یقین کر لیتے ہیں کہ اللہ مجھے رزق دینے والا ہے اور میں جو کمانا چاہ رہا ہوں وہ حلال ہے یا حرام ہے، یہ فیت کا اگلا، اسلامی معیشت کا اگلا جو ہے وہ نقطہ آ جاتا ہے، اس میں نظریہ آ جاتا ہے۔ فری لانسنگ میں ویسے تو ہم جسمانی یا فزیکل کاروبار کوئی بھی کر رہے ہیں، ہمارا بینگ اے مسلم پہلا نظریہ یہی ہوتا ہے کہ یہ جو مجھے کمائی حاصل ہو رہی ہے یہ حلال ہے یا حرام ہے۔ اس سے آگے ہم تب جاتے ہیں جب ہمیں کلیئر ہو جاتا ہے۔ تو لہٰذا فری لانسنگ میں آپ جب بھی کسی بھی فیلڈ میں کام کرنا چاہتے ہیں تو فیلڈ کو ضرور دیکھ لیں کہ مجھے جو آمدن حاصل ہونے والی ہے اس کے بیک اینڈ پہ ہے کیا، اس کے بیک اینڈ پہ کیا ہو رہا ہے۔ میں کہیں حرام راستے میں انویسٹ تو نہیں کر رہا، میں کسی حرام چیز کی پروموشن تو نہیں کر رہا، میں کسی حرام طریقے کو آگے تو نہیں بڑھا رہا، اور ان ریٹرن مجھے اس کے پیسے مل رہے ہیں۔ تو لہٰذا فری لانسنگ میں یہ جو نظریہ ہے یہ آپ کا فیت کے بعد دوسرا جو ہے نا پہلو آپ نے اپنے سامنے رکھنا ہے کہ آپ جو کما رہے ہیں وہ حلال ہے۔ فری لانسنگ یا آن لائن جو فیلڈ ہے بہت وسیع ہے، جہاں آپ کو کہیں بھی زیادہ تر مسئلہ نہیں آئے گا کہ آپ حرام کما رہے ہیں، لیکن آپ جب دیکھتے ہیں مثلا آپ کو کوئی کہتا ہے جی میرا یہ شراب کا کاروبار ہے، آپ اس کی پروموشن کریں، آپ اس کی ایڈز لگائیں، یا آپ کی اس کی جو ہے ڈیجیٹل پروڈکٹس تیار کریں، آپ اس کے لوگوز تیار کریں، آپ اس کے فلائر تیار کریں، تو آپ جو ہے اس اینڈ پہ ٹھیک ہے پیسے مل رہے ہیں آپ کو، لیکن آپ ایک حرام چیز کی جو ہے نا پروموشن کر رہے ہیں اور اس کاروبار میں شامل ہو رہے ہیں اس کے کاروبار میں۔ تو لہٰذا اس چیز سے کہ آپ پہلے دیکھ لیں کہ یہ راستہ جو ہے میں چن رہا ہوں کہیں غلط راستے کی طرف تو نہیں ختم ہو رہا، جہاں سے انکم آ رہی ہے وہ حلال طریقے سے آ رہی ہے یا مجھے حرام طریقے سے۔ یہ دوسرا نقطہ تھا ہماری اسلامی معیشت کا، حلال اور حرام کا۔ جی، تو کافی اچھی طریقے سے سر طارق اقبال خان نیازی نے بریف کیا۔ یہاں پر ہم نے دو پہلو کے اوپر ڈسکشن کی۔ سب سے پہلا نظریہ جو سر نے ہمیں بتایا کہ آپ نے یہ دیکھنا ہے کہ آپ پیسے تو کما رہے ہیں لیکن آپ اپنے کسٹمر کو ایز اے فری لینسر، یہاں پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ ایز اے فری لینسر آپ اپنے کسٹمر کی جو نیڈز ہیں ان کو کتنا فلفل کر رہے ہیں۔ یہاں پر سر نے ہمیں بیک اینڈ پہ اسلامک پوائنٹ آف ویو سے بتایا، ڈفرینٹ احادیث جو ہے وہ کوٹ کی، اور اسی سلسلے میں ہمیں بھی چاہیے کہ جب ہم ایک کلائنٹ سے یا کسٹمر سے پیسے لے رہے ہیں کسی بھی سروسز پہ تو ہمیں چاہیے اس کی نیڈز کو فلفل کریں۔ اور دوسرا نقطہ نظریہ جو سر نے ہمیں بتایا اس میں یہ ہے کہ آپ نے بیک اینڈ پہ دیکھنا ہے کہ جو پیسہ آپ کو ایز اے فری لینسر مل رہا ہے مارکیٹ سے، جو آپ کما رہے ہیں، اس کے بیک اینڈ پہ کام کیا ہو رہا ہے۔ آپ حرام تو نہیں کما رہے، یا آپ حلال کما رہے ہیں تو اس میں کتنا آپ حلال کما رہے ہیں۔ یہ ہے کہ آپ اگر ایز اے گرافک ڈیزائنر کسی ایسے حرام کاروبار میں کام کر رہے ہیں یا پارٹیسپیٹ کر رہے ہیں تو اس میں جو آپ کی انکم ہے وہ دیکھنی ہے آپ کو کہ وہ چاہے
حلال ہے یا حرام ہے اس کا فیصلہ آپ کے اوپر ہے۔ تو امید کرتا ہوں آپ کے جتنے بھی کوائریز ہوں گی حلال اور حرام کی اور آپ کی فری لانسنگ اور فیتھ کے حوالے سے وہ اس ڈسکشن میں کور ہو چکی ہوں گی۔ تو اسی سلسلے میں اجازت چاہوں گا آپ سے، اور ملتے ہیں نیکسٹ پارٹ میں اسی جو ہم نے سیریز شروع کی ہے اسلام اینڈ فری لانسنگ کے حوالے سے۔ ہمارے ساتھ ہمارے سر موجود ہیں، اور میں ان سے ریکویسٹ بھی کروں گا کہ آپ کا ہمیں مزید ٹائم جو ہے وہ درکار چاہیے ہوگا، تو ان فیوچر ہم اسی کے اوپر مزید ویڈیوز اور مزید پوڈ کاسٹ جو ہے وہ لے کے آنے والے ہیں۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجئے گا، ویڈیو اچھی لگی تو ویڈیو کو لائک کر دیجئے گا۔ ملتے ہیں کسی نئے ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے مجھے اور سر کو دیجیے اجازت۔ اللہ حافظ۔